دن مانگے دیا اور کتنا دیا دم نے ہمارے سمایا نہیں بن مانگے دیا اور کتنا دیا دم نے ہمارے سمایا نہیں قربان میں ان کی بخشش کے مقصد بھی زبان پر آیا نہیں بن مانگے دیا اور کتنا دیا دم نے ہمارے سمایا نہیں بن مانگے دیا اور کتنا دیا دم نے ہمارے سمایا نہیں ایمان ملا ان کے صدقے قرآن ملا ان کے صدقے ایمان ملا ان کے صدقے قرآن ملا ان کے صدقے قرآن ملا ان کے صدقے رحمان ملا ان کے صدقے وہ کیا ہے جو ہم نے پایا نہیں بن مانگے دیا اور کتنا دیا دامن میں ہمارے